السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم مشاهدين، ہمارے سماج میں سلام کرنے کا رواج بہت کم ہے، لیکن پھر بھی جس وقت آدمی کسی مجلس میں پہنچتا ہے یا جب کسی سے ملاقات کرتا ہے تو وہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا اہتمام کر لیتا ہے، اور جو لوگ سلام کرنے والے ہیں، سلام کا مزاج رکھتے ہیں، وہ لوگ تو ملاقات کے وقت سلام کرتے ہی، لیکن جب ملاقات ختم ہو، جدائی کا وقت ہو، رخصتی کا وقت ہو یا مجلس سے نکلنے کا وقت ہو، تب انسان سلام کا اہتمام نہیں کرتا ہے، بلکہ وہ اللہ حافظ، خدا حافظ، اور اسی طرح سے جنہیں سلام کا خیال نہیں رہتا ہے وہ گڈ بائی اور اس طرح کے بہت سارے کلمات استعمال کرتے ہیں۔ لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کو دونوں وقت کے لیے مشروع قرار دیا ہے، جس وقت آپ ملاقات کریں تب بھی آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہنا ہے، اور جب آپ جدا ہو رہے ہوں تب بھی آپ کو یہی سلام کا طریقہ اختیار کرنا ہے، یعنی جدائی کے وقت کا سلام اور ملاقات کے وقت کا سلام، دونوں سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ لہٰذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جب بھی آپ جدا ہوں تب آپ اللہ حافظ، خدا حافظ اور اس کے علاوہ دوسرے کلمات کہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ نہ کہیں، بلکہ آپ جس طرح ملاقات کے وقت، مجلس میں آتے وقت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کا اہتمام کرتے ہیں، اسی طرح سے آخری وقت میں بھی آپ کو سلام کا ہی اہتمام کرنا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا انتہا احدکم الی المجلس فلیسلم، کہ جب تم میں سے کوئی آدمی مجلس میں پہنچے تو اسے چاہیے کہ وہ سلام کرے، فاذا اراد ان یقوم فلیسلم، اور جب وہ جانے کا ارادہ کرے تب بھی وہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہے۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں، فلیست الاولی باحق من الاخرہ، کہ جو پہلا سلام ہے اور جو آخری سلام ہے، دونوں میں سے کسی کا رتبہ کم زیادہ نہیں ہے، بلکہ دونوں کا رتبہ برابر ہے۔ آپ نے فرمایا کہ پہلا سلام یہ زیادہ حق نہیں رکھتا ہے دوسرے سلام سے، یعنی آپ کو دونوں سلام کا اہتمام کرنا ہے، لیکن بہت سارے لوگ پہلے سلام کا تو اہتمام کرتے ہیں لیکن ملاقات کے بعد جب جدائی کا وقت ہوتا ہے تب وہ سلام کا اہتمام نہیں کرتے۔ لہٰذا ہمیں دونوں وقت سلام کا اہتمام کرنا ہے، اور جدائی کے وقت جو اللہ حافظ، خدا حافظ اس جیسے کلمات کہتے ہیں، آپ اس جگہ پر آپ کو سلام کہنا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب لوگوں کو سلام عام کرنے والا بنائے، اور ہمارے دلوں میں، ہمارے گھروں میں امن و سلامتی کو بکھیر دے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔